बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलातु वस्सलामु अलैका या रसूल अल्लाह व अला आलिका व सुहाबिका या हबीब अल्लाह। मोहतरम दोस्तों, कादियानी मुनाजरा ग्रुप का चीफ एडमिन और ख़त्म नबूवत फोरम का मुंतज़िम अल्लाह सैयद मुबशिर रज़ा आपकी खिदमत में हाजिर है। हाल ही में एक कादियानी मुरब्बी साहिब जिनका नाम कमर है, उनकी जानब से हमें एक मुनाजरे का चैलेंज मौसूल हुआ है और ये चैलेंज दर हकीकत इस तनाजुर में है कि मुरब्बी साहब सोशल मीडिया के ऊपर मुख्तलिफ जगहों पे, कभी यूट्यूब पे, फेसबुक के ऊपर और दीगर जगहों के ऊपर चैलेंज देते फिर रहे हैं। कभी किसी मौलवी साहब को, कभी किसी मौलवी साहब को, आ जाओ भाई मुनाजरा कर लो मेरे साथ, आओ भाई मुनाजरा कर लो। तो मुझे किसी ने हाल ही में बताया कि ये कमर मुरब्बी साहब हैं, ये बड़े मुनाजरों के चैलेंज देते फिर रहे हैं। तो शाह साहब आप भी इनसे राब्ता करें और इनको कहें आए स्काइप पे मुनाजरा करते हैं। तो हमने फिर इनको मैसेज किया, इनकी 2-4 यूट्यूब की वीडियोस के नीचे कमेंट किए और क्योंकि हमारे पास इनका स्काइप आईडी नहीं था, इनका व्हाट्सएप नहीं था, वगैरह वगैरह कुछ भी नहीं था। तो बाद में मैंने जो है ना वहां इनकी जो वीडियोस थी उस पर कमेंट वगैरह किए कि हमें भाई आपका चैलेंज कबूल है, आ जाओ फिर मुनाजरा करते हैं नज़ुले रफा व नज़ुले मसीह अलैहिस्सलाम इस मौजू के ऊपर। तो वो मुकम्मल कार्रवाई जो हुई वो मैं आपको अर्ज करता हूँ। बाद में फिर हमें जो है ना इनका व्हाट्सएप नंबर भी मिल गया और अभी तक इनकी स्काइप आईडी तो मुझे नहीं मिली, लेकिन बहरहाल इनका फेसबुक लिंक भी मिल गया। तो दीगर रवाबित जो है ना इनसे हो गए और कुछ यहाँ गुफ्तगू हुई है वो भी मैं आपको सुनाना चाहता हूँ। सबसे पहले मैं कमर साहब का थोड़ा सा आपको तारुफ पेश करना चाहता हूँ। मामला ये है कि ये कमर साहब को पहले देख लें, ये यूट्यूब पर आपको मिल जाएंगे और इनका ये चैनल भी आप देख सकते हैं। ये मैं ओपन कर देता हूँ, ये realislam.org, ये आप देख सकते हैं, ये इनका चैनल है और ये कमर साहब की पिक्चर लगी है और ये आपको ऊपर लिंक भी नजर आ रहा होगा। इसके बाद जनाब अली मोहतरम, ये आपको एक छोटी सी मैं इनकी वीडियो भी सुना दूं। अच्छा कर रहा है कि जिसे छुपाने के लिए आज भी चंद मौलवी हजरात हकायक को मसख करने की नाकाम कोशिश में लगे हुए हैं। कमर साहब, क्या आप इस बारे में नाजरीन को कुछ तफसील बयान करना पसंद करेंगे? जी डॉक्टर साहब, जज़ाकल्लाह। इस वक्त मुझे एक नाजरीन मुहावरा याद आ रहा है। कहते हैं कि एक झूठ को छुपाने के लिए 100 झूठ बोलने पड़ते हैं। ये मुहावरा आजकल 2 मौलवी हजरात पर 100% इताक पाता है और वो मौलवी साहिबान हैं अब्दुल रहमान बावा साहब और मौलवी जफरुल्लाह शाह साहब। जी दोस्तों, चूंकि पूरी वीडियोस तो मैं आपको दिखा नहीं सकता, सिर्फ आपको थोड़ा सा तारुफ ही करवाना था। और मौलवी जफर शाह साहब ये कौन है? ये तकबीर चैनल के बहुत जबरदस्त आलम दीन है जफरुल्लाह शाह साहब। उन्होंने कमर साहब को मुनाजरे का चैलेंज दिया कि आओ भाई मुनाजरा करते हैं और मुनाजरा ये है कि हम आपके घर में जाके मुनाजरा करेंगे या आप हमें बुलाने अपने वो चैनल के ऊपर लाइव मुनाजरा हो, लोगों को पता हो और कोई 100, 50, 200, 1000 बंदा बैठा हो, पता चले कि मुनाजरा हो रहा है और ओपन मुनाजरा करते हैं। यहाँ छुप छुपा के और वो जो है ना चोरों की तरह बंदा छुपता रहे उस तरीके से, ये कौन सी बात होती है? लेकिन कमर साहब ने कहा कि ना भाई, मजमा आम में तो मैं मुनाजरा कर ही नहीं सकता, तो आप ऐसा है स्काइप पे मुनाजरा करें। स्काइप पे मुनाजरा होगा, 1 to 1 होगा और कोई बंदा भी शरीक नहीं होगा, वगैरह वगैरह। इन्होंने अपनी जो है ना कयूदत लगाई। आप खुद ये ऑडियो, इनकी वीडियोस काफी हैं और आप सुन सकते हैं, बाद में खुद देख लीजिएगा। इसके ऊपर तकबीर चैनल के मोहम्मद दिन सियालवी साहब, दामादिल्लाहुल और जफरुल्लाह शाह साहब, ये काला इमामा शरीफ जिन्होंने पहना है, ये जफरुल्लाह शाह साहब है। इनकी भी ये एक चैलेंज के जवाब के अंदर, ये नीचे इसका नाम भी आप देख रहे हैं वीडियो का, और चैलेंज के जवाब में ये भी एक वीडियो आई थी, ये भी थोड़ी सी सुनने आप। कुछ दिनों से सोशल मीडिया पर
कमर कादियानी और डॉक्टर याहिया मिर्जई की तरफ से कुछ वीडियोज डाली गई हैं जिनमें ये तासुर देने की कोशिश की गई है कि उन्होंने उलमाए इस्लाम को डिबेट की दावत दी, लेकिन उलमाए इस्लाम ने उनकी दावत कबूल नहीं की। जी बस इतना ही काफी है। आइए जी, जब हमने इनसे राब्ता किया, वो भी मैं आपको यहाँ गूगल प्लस के ऊपर इनका मुझे आया है और ये आप देख सकते हैं। सच्ची बात, आपकी डिबेट का चैलेंज कबूल करता हूं। आइए स्काई मुनाजरा करते हैं। आज की तारीख नोट कर लें। कबूले चैलेंज तारीख 7 तारीख है, दूसरा महीना है 2016। मेरी स्काइप आईडी ये है। मैंने अपनी आईडी उर्दू इन भी लिख दी। स्काइप पर आ जाए और मौजू शराइत तय करें। मेरा व्हाट्सएप नंबर ये है। मैंने अपना व्हाट्सएप नंबर भी लिख दिया पाकिस्तान के कोड के मुताबिक। आगे यहाँ जनाब मुरब्बी साहब का ये आया है एक कमेंट, ये आप देख सकते हैं, और कह रहे ईमेल करें तो टॉपिक तय करें, तो ये है वो है। हालांकि सिंपल सी बात है, हम आपको कह रहे हैं कि भाई वॉइस में आके शराइत वगैरह तय कर लेते हैं, व्हाट्सएप पे आए, हम स्काइप आईडी दे रहे हैं, ये कह रहे हैं ना भाई हमें ईमेल दें। ये कौन सा तरीका होता है गुफ्तगू का, भाई ईमेल दे दें। ये असल में टिप टिप करनी ये आसान होती है और वॉइस के अंदर आके गुफ्तगू करनी थोड़ी सी मुश्किल हो जाती है। ये असल में एक चोर दरवाजा है। ये कॉपी पेस्ट और ये टाइपिंग और ईमेल, ये एक झांसा है लोगों को बेवकूफ बनाने का, और ये झांसा देने की कोशिश कर रहे थे मुरब्बी साहब, लेकिन हम इनके झांसे में आए नहीं। आगे बढ़ते हैं जनाब, हम अपने ग्रुप पे चलते हैं। ये हमारा कादियानी मुनाजरा ग्रुप। आज ही मुझे ये मुरब्बी साहब की जानब से ये देखें जनाब, ये कमर साहब का ये अपना नाम सरमद अहमद के नाम की इनकी आईडी है। मैं ओपन भी करके दिखा देता हूं। और ये सरमद अहमद, नीचे कमर अहमद लिखा हुआ है। ये इनका जो है ना ये फेसबुक आईडी लिंक का पेज है। और यहाँ भी आपको वही मौलवियों ने ये किया तो मौलवियों ने वो कर दिया। तकबीर चैनल के मौलवी जफर शाह और शर्मनाक झूठ आ गए हैं जनाब, मंजरे आम पे देख सकते हैं आप। ये बाद में आप खुद देखिएगा। मौजू की जानब बढ़ते हैं। कहते हैं जी मुबशर शाह, मुझे आपका मुनाजरे का चैलेंज कबूल है। अच्छा हुआ कि आपने टॉपिक का तयन भी कर दिया, यानी रफा और नज़ुल ईसा अलैहिस्सलाम। मुझे उम्मीद है कि आप इस पॉपुलर फोरम पर मुनाजरे के लिए मंदरजा झैल बहुत ही सादा कवायद को तस्लीम कर लेंगे, यानी इन शराइत, ये कुछ शराइत बयान करना चाह रहे हैं, कर लेंगे ताकि फिर मुनाजरे की तारीख तय की जा सके। ये शराइत इन्होंने रखी है जनाब। नंबर 1, मुनाजरा स्काइप पर वीडियो गुफ्तगू के जरिए होगा। नंबर 2, हर फरीक को अपनी ओपनिंग स्टेटमेंट के लिए 15 मिनट दिए जाएंगे। नंबर 3, इसके बाद हर फरीक को दूसरे फरीक के दलाइल के रद्द के लिए 10 मिनट दिए जाएंगे। नंबर 4, मुनाजरे का तीसरा दौर 14 मिनट का होगा कि जिसमें हर फरीक को 7-7 मिनट दिए जाएंगे ताकि वो रद्द दलाइल में पेश किए गए निकात का जवाब दे सकें। आगे कहते हैं दलाइल देगा, जैसे इख्तिताम पर मुनाजरा इख्तिताम पजीर हो जाएगा, गोया मुनाजरा मजमूई तौर पर 74 मिनट पर मुश्तमिल होगा। नंबर 6, जब एक फरीक बो रहा हो तो दूसरा फरीक मुकम्मल तौर पर खामोश रहेगा और सिर्फ अपनी बारी पर बोलेगा। नंबर 8, हर फरीक मौजू पर रहते हुए अपने दलाइल पेश करेगा। आपके जवाब का इंतजार है। ये शराइत इन्होंने 8 अदद शराइत हमें बयान की हैं और ये आप देख सकते हैं। ये आज का दिन है और आज तारीख भी मैं आपको दिखा दूं कि 11 तारीख है फरवरी की 2016। 11 फरवरी 2016 है पाकिस्तानी टाइम के मुताबिक। ये मैं वीडियो बना रहा हूं 9:15 बजे रात के। और ये कुछ कमेंट्स आए, उस्मान भाई का कमेंट आया, उन्होंने मुझे टैग किया। इसके बाद शराइत यक तरफा, ये एक दोस्त ने कमेंट किया। ये मैंने अपनी तरफ से ये अर्ज किया कि भाई 15 मिनट की कैद को 3 मिनट पर मुहित कर लें। 3-3 मिनट फरीकैन को दिए जाएं। हर फरीक अपनी बारी पर दलाइल का रद्द कर सकता है। फरीक सानी की मर्जी से मजीद टाइम भी ले सकता है या टाइम में तखफीफ भी कर सकता है। नंबर 2, दूसरे और तीसरे दौर की नौबत ही नहीं आएगी इंशाल्लाह।
अज़्ज़ा वजल, साथ साथ गुफ्तगू निपटती चली जाएगी। नंबर 3, मुनाजरा को मुख्तलिफ नशिस्तों में रखा जा सकता है, यानी अव्वल नशिस्त में आधा घंटा बात कर ली जाए, फिर अगले दिन आधा घंटा, ताकि फ्रीकैन को हवाला जात की तहकीक करने का मौका दिया जाए और सुनने वालों के लिए भी आसानी हो। नंबर 4, मुनाजरा मुसलसल 3 दिन कर लिया जाए, यानी आधा आधा घंटा की 3 नशिस्तें कर ली जाए। नंबर 5, मुनाजरा की रिकॉर्डिंग दोनों तरफा की जाए और फ्रीकैन अपलोड करने के मजाज हैं, बशर्ते कि कतअ बरीद से काम ना लिया जाए। मुनाजरा को मिन्नो अन पेश कर दिया जाए। नंबर 5, मुनाजरा का फैसला आमतुन्नास पर छोड़ दिया जाए, फैसला वो करेंगे कि कौन जीता कौन हारा। ये सबसे पहले शराइत आई थी ये कमर साहब की जानिब से, और कुछ हमने भी जो है ना कुछ तब्दीली करके कुछ शराइत हमने भी दे दी। आगे जनाब कमर साहब मजीद 1-2 शिक का इजाफा कर लें। अव्वल नंबर 6 ये है कि अव्वल दावा पेश किया जाएगा। नंबर 7, बाद अज दावा फ्रीकैन मुसलमत खसम पेश करेंगे। ठीक है जी। साथ साथ मैं दोस्तों आपको ये भी अर्ज करूं कि यही बातें हमारी व्हाट्सएप के ऊपर भी हो रही थी। कुछ गुफ्तगू यहाँ हुई तो कुछ जो है ना वो व्हाट्सएप पे हुई है। आइए आपको व्हाट्सएप पे लिए चलते हैं। जनाब अली मोहतरम, ये हमारा वही ऑडियो कादियानी मुकालमा है जिसमें हम मर्जियों से मुकालमात करते हैं, मुनाजरे करते हैं। ये वही शराइत जो कि अभी मैंने पढ़ के सुनाई, ये कमर साहब की जानिब से आई हैं। और कमर साहब का मैं एक दफा आपको दिखा दूं, ये कमर साहब है और ये इनका नंबर है आपके सामने है। और जनाब अली मोहतरम, हम वापस चलते हैं अपने उसी ग्रुप के ऊपर और उस गुफ्तगू को आप तक पहुंचाते हैं। ये जनाब ये हमारी गुफ्तगू वो ही है जो हमने अभी आपको सुनाई थी, और इसके ऊपर ये मेरी ऑडियो एक समात फरमा लें। जी कमर साहब, मैं यहाँ लिख भी देता हूँ। गुजारिश ये है कि आप ये जो 10-10 मिनट वाला मामला है ना, और वो जो आप जाकिर नाइक साहब का हवाला दे रहे हैं, तो फलां डिबेटर का हवाला दे रहे हैं, तो आप हम चूंकि खुद असूल तय कर रहे हैं तो हम ये दोस्तों नहीं, गुफ्तगू थोड़ी सी पीछे हुई है, वो भी मैं आपको ये नहीं यहाँ से गुफ्तगू शुरू हुई थी। ये वो ही है जनाब 6 शराइत, इसके बाद ये मेरी शराइत, ये 5 शराइत, इसके बाद ये दावर साहब की एक ऑडियो आई है, इसको भी हम शामिल कर लें तो बेहतर है। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। जी ये बहुत मुस्बत बात है मुबश्शिर शाह साहब, कमर साहब, मैं इस डायलॉग को इनकरेज करूंगा। मैं देखना चाहूंगा क्योंकि कमर साहब ने बहुत सारे दावे किए हैं यूट्यूब पे भी, और उनके बहुत सारे दावी मंजर आम पर भी आए हैं, लिहाजा मैं ये समझूंगा कि इस किस्से को एक मरतबा निपटा दिया जाए तो बहुत अच्छा होगा। मुबश्शिर शाह साहब, आप और कमर साहब जिस तरह से बैठ के शराइत तय कर लें जो मुनासिब हो आप दोनों के दरमियान, क्योंकि मनाजर आप दोनों हैं, तो हमारे लिए भी वो काबिल कबूल होगी और हम बेताबी से मुंतज़िर रहेंगे कि आप किन शराइत के तहत फिर मुनाजरा करते हैं। और जहां तक मौजू का तयन है, अगर आप उसका कर चुके हैं तो बेहतर, अगर नहीं कर चुके तो उसको भी निपटा लीजिए जल्द अज जल्द, ताकि उसके ऊपर फिर बात हो सके मजीद और ये मनाजरे को शुरू किया जाए। क्योंकि इस तरह की दावे किए जाते हैं दोनों तरफों से, और बढ़ के बात की जाती है, बढ़ चढ़ के बात की जाती है, और इससे कोफ्त होती है सुनने वालों को कि भाई दावे ही दावे हैं, कोई ठोस बात इल्मी दलाइल के साथ बात नहीं हो रही। तो मैं आप दोनों को मुबारकबाद देता हूँ। अगर आपने एक दूसरे को इंगेज किया है तो बराए मेहरबानी इस पर कायम रहिए और जल्द अज जल्द इस मनाजरे को अनाउंस कीजिए ताकि हम फिर उससे मुस्तफीद हो सकें। बहुत शुक्रिया, जज़ाकल्लाह। जी दोस्तों, इसके ऊपर ये मैंने कहा है कि दावर साहब इंशाअल्लाह मुस्बत नताइज बरामद होंगे। कमर साहब के रिप्लाई का इंतजार है, फिर बात को आगे बढ़ाते हैं। मैंने अर्ज किया कि मौजू मुनाजरा ये है रफ़ा व नुज़ूल मसीह। दावर साहब क्या इरशाद फरमाते हैं? जी बेहतर है शाह साहब, मैंने देख लिया है, आपने ये सिलेक्ट किया मौजू, ये कादियानी हजरात का पसंदीदा तरीन मौजू है। तो मैं उम्मीद रखता हूँ कि कमर साहब को या किसी और को शिकायत नहीं होगी कि हमें पसंद का मौजू मुंतखब करने नहीं दिया गया।
بہتر ہے جی، جزاک اللہ، منتظر ہیں ہم، اپ ٹو ڈیٹ رکھیے گا، ہمیں بہت شکریہ، السلام علیکم جی قمر صاحب مزید ایک دو شکا اضافہ کر لیں. اول دعویٰ پیش کیا جائے گا، بعد از دعویٰ فریقین مسلمت قسم پیش کریں گے. جناب اس کے بعد تھوڑی سی شاباش دے رہے ہیں ہمارے دوست، اور جناب یہ قمر صاحب کا ایک نیا یہاں آیا ہے. کہتے ہیں مبشر صاحب دنیا میں جتنی بھی مہذب ڈبیٹس ہو رہی ہیں ان میں یہی طریقہ ہے کہ جو میں نے بیان کیا ہے، ذاکر نائک کو ہی دیکھ لیں، وہاں بھی یہی طریقہ ہے کہ پہلے ہر فریق اپنا اوپننگ سٹیٹمنٹ دیتا ہے جو کہ وقت چاہتا ہے. مبشر صاحب کیونکہ میں نے خود احمدیت میں شمولیت اختیار کی ہے، اس لیے میں چاہتا ہوں کہ احمدیوں اور غیر احمدیوں کے مابین صحت مند اور مثبت ڈبیٹس کا آغاز ہو، جس میں ہر فریق اپنے اپنے علمی اور منطقی دلائل پیش کرے، اور پھر یہ دنیا پر چھوڑ دیا جائے کہ وہ خود فیصلہ کرے کہ کس کے دلائل اور منطق مضبوط ہے. بالکل ٹھیک ہے جی. چونکہ میں واقعی علمی اور منطقی بحث چاہتا ہوں، اس لیے میں اپنے 15 منٹ کی شرط پر ضد نہیں کرتا، بلکہ اس کو کم کر کے 10 منٹ کر دیتا ہوں. یعنی صورت اب یوں بنے گی، پہلے یہ نئی شرائط کچھ آ گئی ہیں جی، اس کو بھی دیکھ لیں. پہلے ہر فریق باری باری 10 منٹ کی اوپننگ سٹیٹمنٹ پیش کرے گا، اس کے بعد باری باری ہر فریق 5 منٹ کونٹر آرگومنٹس پیش کرے گا. آگے کہتے 3 ہوں گے، یعنی باری باری فریق 5 منٹ میں کونٹر آرگومنٹس پیش کرے گا. ٹھیک ہے جی. اس طرح پہلی ڈبیٹ کل 50 منٹس کی ہوگی. ہر فریق صرف اپنی باری میں بولے گا، دوسرے فریق کو نہیں ٹوکے گا. کوئی فریق اگر اپنا وقت خود کم کرنا چاہے تو کر سکے گا، مگر دوسرے فریق کی اجازت کے بغیر اپنا وقت بڑھا نہیں سکے گا. قمر احمد: اگر پہلی ڈبیٹ مہذب انداز میں ہو جاتی ہے تو آئندہ یہ سلسلہ انشاءاللہ چلتا رہے گا. ٹھیک ہے جناب، ضرور. آگے یہ ہماری ایک آڈیو وہ بھی سن لیں. جی قمر صاحب میں یہاں لکھ بھی دیتا ہوں. گزارش یہ ہے کہ آپ یہ جو 10 منٹ والا معاملہ ہے نا، اور وہ جو آپ ذاکر نائک صاحب کا حوالہ دے رہے ہیں، تو فلاں ڈبیٹر کا حوالہ دے رہے ہیں، تو ہم چونکہ خود اصول طے کرتے ہیں تو ہم اپنے اصول اور قوانین کے مطابق گفتگو کر لیتے ہیں، کوئی اس میں حرج نہیں ہے. معاملات یہ ہے کہ میں عرض کر رہا ہوں کہ 3 کیونکہ ہم تو مناظرے کرتے ہی رہتے ہیں اسکائپ کے اوپر، تو وہ کافی تجربات ہے اس کے بارے میں، تو آپ 3 منٹ والا کر لیں تو وہ زیادہ بہتر ہے. 3 منٹ ایک فریق کو ملے، 3 دوسرے کو کر لیں، 3 نہیں تو 4 کر لیں. زیادہ اگر آپ چھلانگ لگائیں تو 5 منٹ کر لیں، تو 5 منٹ بڑی گفتگو ہوتی ہے. 5 منٹ ختم نہیں ہوتے، یقین مانے. بندہ دلائل جب دینا چاہے تو وہ اس 5 منٹ میں بہت کچھ بیان کر سکتا ہے. تو وہ یہی صورتحال ہوتی ہے، 5 منٹ ایک بندہ گفتگو کر لے، 5 منٹ دوسرا کر لے، پھر اگلے کو جو ہے نا موقع دیا جائے. تو میں گزارش یہ کر رہا تھا کہ پہلے دن آدھا گھنٹہ یا پون گھنٹہ وہ رکھ لیا جائے، کوئی 40 منٹ گفتگو ہوگی جی. ٹھیک ہے جی. اس میں جتنے بھی حوالوں کا تبادلہ ہو جائے تو ٹھیک ہے. ہوتا یہ ہے کہ بعض دفعہ ایک حوالہ دیا جاتا ہے، اس کی تحقیق کرنے کی ضرورت پیش آتی ہے. ایک حدیث آپ نے پیش کی، بالفرض دوسرے فریق ثانی کو اس کی تحقیق نہیں ہے اس کے اوپر، وہ کہتا ہے کہ میں اس کے اوپر بعد میں گفتگو کروں گا. ابھی آپ کا چونکہ آپ نے دے دیا ہے، اس کے بعد میں گفتگو کریں گے، اس کو دیکھیں گے ہم. اب آپ ایک ہی نشست میں یہ مناظرہ ختم کرنے چاہیں گے تو یہ کیسے ہوگا جی؟ وہ تحقیق کہاں ہوگی، کیسے ہوگی، کب ہوگی، یہ تھوڑا سا مشکل ہو جائے گا. اس کو 2 3 4 نشستوں کے اندر مناظرے کو کیا جا سکتا ہے کہ پہلے دن بیٹھ کے کوئی آدھا گھنٹہ گفتگو کر لے، پھر اگلے دن بیٹھ کے آدھا گھنٹہ گفتگو کر لے، پھر اس سے اگلے دن آدھا گھنٹہ گفتگو کر لے. تو اس کی نشستیں مقرر کی جا سکتی ہیں کہ بھائی 2 نشستیں ہوں گی، 3 ہوں گی یا 4 ہوں گی. لیکن ایک ہی دن ایک ہی نشست میں بیٹھ کے یہ مکمل مناظرہ تھوڑا سا یہ مشکل ہو جائے گا. تو یہ آپ ذرا بات مان لیں تو بہتر ہے، اس میں ذرا فائدہ ہو جائے گا آپ کے لیے بھی ہمارے لیے بھی. تو چونکہ وہ حوالوں کا تبادلہ ہوگا تو ان کو حوالوں کو دیکھنا ہی پڑے گا، دیکھے بغیر جو ہے نا وہ چارہ نہیں ہے، تو اس کے لیے وقت چاہیے. تو آپ آڈیو میں بیان کر دیں، بڑی مہربانی. میں بھی ٹیکسٹ میں بھی عرض کر دیتا ہوں. جی ٹیکسٹ بھی کیا ہے، وہ بھی سن لیں. محترم قمر صاحب میں نے آڈیو میں بھی بیان کر دیا ہے، زیر تحریر بھی لا رہا ہوں کہ مناظرہ مختلف نشستوں میں کیا جائے گا.
تاکہ فریقین کو حوالہ جات کی تحقیق کا موقع مل سکے۔ اس کے لیے 2 یا 3 یا 4 نشستیں مقرر کی جا سکتی ہیں۔ ہر نشست وقت مقرر سے آدھا گھنٹہ یا 40 منٹ تک کی جا سکتی ہے تاکہ سامعین کو مناظرہ سننے میں آسانی رہے۔ موضوع کا تعین تو ہو چکا ہے، مزید یہ کہ میری پیش کردہ شق نمبر 7 پر توجہ کر لی جائے۔ اس پر فریقین کاربند رہیں گے۔ مسلمت خصم کے تحت اگر آپ کوئی حدیث پیش کریں گے تو ہمارے نزدیک صحیح حدیث مسلم ہے، لہذا آپ ہمیں صحیح حدیث ہی پیش کرنے کے پابند ہوں گے۔ یہ شک کیسی ہے جی دوستو، مربی صاحب اس کو گول مول ہی کر گئے ہیں۔ اگلی یہ شک بھی اس کو بھی گول مول کر گئے ہیں، وہ آگے آپ خود دیکھ لیجئے گا۔ اسی طرح آپ یہ بھی ارشاد فرما دیں کہ عربی عبارات کے معنی کی تفہیم کے لیے یقینی سی بات ہے کہ تشریحات کی ضرورت پیش آتی ہے۔ آپ کے نزدیک قرآن کی کون کون سی تفاسیر معتبر ہیں اور لغات میں کون سی لغت معتبر ہے؟ فن رجال میں آپ کون کون سے اسماء رجال کی کتابوں کو معتبر سمجھتے ہیں؟ اس شک کی جانب بھی مربی صاحب نہیں آئے اور ان دونوں شکوں کو بالکل جو ہے نا وہ ایک لقمہ لے کے ڈکار بھی نہیں لیا۔ صاحب آگے کیا کہتے ہیں جناب، یہ ظفر اللہ شاہ صاحب بھی تشریف لے آئے ہیں، وہ بھی گروپ میں شریک ہیں جن کو مناظرے کا چیلنج دیا تھا قمر مربی صاحب نے۔ تو کہہ رہے ہیں کہ یہ میسج آپ کو نظر آ رہا ہوگا، اور یہ شاہ صاحب فرما رہے ہیں کہ یہ میسج قمر مربی نے مجھے کی ہے۔ اور یہاں میں نے کہا جی شاہ جی خوش آمدید، قمر صاحب تیار ہیں، دیکھیں شرائط قبول کرتے ہیں کہ نہیں۔ قمر صاحب کے فیس بک پر یہ میسج موصول، میں نے وہ سکین جو یہ پیچھے ہم نے فیس بک کا تھا نا، وہ آپ کو یہ سکین ادھر سینڈ کیا ہے۔ اس کے بعد بھائی قمر صاحب پھر دوبارہ آ گئے ہیں۔ قمر صاحب کہہ رہے ہیں مبشر صاحب میں نے تو پہلے ہی آپ کی بات مانتے ہوئے وقت کافی کم کر دیا، میں تو یہ بھی کہہ رہا ہوں کہ اگر گفتگو مہذب انداز میں ہوئی اور فریقین نے کویت کی پاسداری کی تو اس ڈبیٹ کو آگے بھی بڑھایا جا سکتا ہے۔ مبشر صاحب اوپننگ سٹیٹمنٹ کم سے کم 10 منٹ کی اس لیے ضرور ہے کہ سننے والوں کو یہ تو معلوم ہو کہ فریقین اس ٹاپک پر آخر قرآن و حدیث اور منطق کے اعتبار سے دلائل رکھتے کیا ہے۔ ٹھیک ہے، اوپننگ سٹیٹمنٹ کے بعد تو میں نے بھی وقت کم کر کے 5 منٹ کر دیا، اور دلائل کے لیے امید ہے کہ آپ وقت کے بارے میں ضد نہیں کریں گے اور بات کو آگے بڑھائیں گے۔ یہ فیصلہ سننے والوں پر چھوڑ دیں کہ کون قرآن اور احادیث پر انحصار کر رہا ہے کہ جن کی بنیاد قرآن پاک میں ہے، اور کون اپنے دلائل کے لیے کمزور حوالوں پر انحصار کر رہا ہے، ورنہ ڈبیٹ کی شرائط خود ڈبیٹ بن جائیں گی۔ بالکل ٹھیک ہے جی قمر صاحب کا نام بھی لکھا ہے نیچے۔ میں نے عرض کیا کہ موضوع کا تعین تو ہو چکا، مزید یہ کہ میری شق 7 کے بارے میں تو آپ بتائیں، اور میں نے یہ دو وہ دوبارہ میں نے کاپی کی ہے کہ بھائی اس کے بارے میں تو آپ نے کچھ بھی نہیں جواب دیا۔ مربی صاحب نے پھر وہی ایک کمنٹ دوبارہ کاپی پیسٹ کر دیا۔ ٹھیک ہے جی کوئی بات نہیں، کہتے ہیں اب میں کام سے جا رہا ہوں، انشاءاللہ کچھ گھنٹے بعد مزید بات ہوگی۔ میں نے پھر عرض کیا کہ آپ نے ابھی تک میری 2 شرائط پر کوئی ایک لفظ بھی نہیں کہا۔ ان شرائط کو یا فسق کریں یا تصدیق کریں، آپ کیا کریں گے؟ ان کو یا تو توڑ دیں بھائی یا ان کی تصدیق تو کریں۔ کہتے ہیں شرائط طے کرنے میں کوئی حرج نہیں ہے، کم از کم شرائط کھل کر مانیں یا ہمیں دی گئی شرائط کی نفی کر دیں۔ آگے جی یہ غلام محی الدین صاحب ہمارے ایک دوست ہیں، وہ کیا فرماتے ہیں ان کی بھی سن لیں۔ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ جی میں یہ آڈیو قادیانی مکالمہ میں مبشر شاہ صاحب اور قمر مربی صاحب ان دونوں کی شرائط کو دیکھ رہا ہوں، تو اگر وہ انکار کرتے ہیں کہ شرائط کی کوئی ضرورت نہیں تو یہ تو بات صحیح نہیں ہے۔ ڈیبیٹ جو ہوتی ہے وہ تو بعد میں ہوگی، پہلے اس ڈیبیٹ کی شرائط جو ہے، حدود و قیود کا تعین تو ضروری ہوتا ہے۔ اس دنیا میں جتنے بھی مناظرے ہوتے ہیں تو مناظروں سے پہلے اس کا تعین ہوتا ہے، مطلب موضوع کے ساتھ ساتھ یہ کہ مطلب مسلمات خصم، یا جیسے شاہ صاحب نے فرمایا انتہائی عام چیز ہے کہ آپ کس کی بات کو کوٹ کریں گے، کس کو نہیں کریں گے، حدیث
صحیح ہے، حسن ہے، ضعیف ہے، کیا اس کی حیثیت ہے، موضوع ہے، متروک ہے، شاذ ہے، کیا ہے، معلل ہے، ان تمام چیزوں کو دیکھنا پڑتا ہے، اس کے بغیر تو نہیں ہوتا۔ اور اس میں ان کو بھی مطلب اس طرح تو وہ شترے بے مہار کی طرح کوئی کس طرف اور کوئی کس طرف، یہ جس وقت شرائط طے ہو جائیں گی تو کام آسان ہو جائے گا اور دونوں کے لیے اپنی اپنی منزل تک پہنچنا بہتر ہو جائے گا۔ تو بالکل ٹھیک ہے قمر صاحب، آپ ان شرائط کو فائنلائز کر دیں یا ان سے انکار کر دیں، کوئی ایک صورت اختیار کر لیں۔ جی دوستو، اتنی لمبی چوڑی گفتگو کے بعد مربی صاحب نے فیصلہ خود ہی یہ کر دیا ہے کہ وقت اور موضوع کے علاوہ باقی شرائط غیر ضروری ہیں۔ یہ فیصلہ سننے والوں پر چھوڑ دیں کہ کون قرآن اور احادیث پر انحصار کر رہا ہے، کہ جن کی بنیاد قرآن پر ہے، اور کون کمزور حوالوں پر انحصار کر رہا ہے، ورنہ ڈبیٹ کی شرائط خود ایک ڈبیٹ بن جائیں گی۔ یہ فیصلہ بھی مربی صاحب کا ہے۔ بہرحال آگے بڑھتے ہیں۔ آگے میں نے عرض کیا ہے کہ چلیں ٹھیک ہے، اب حتمی طور پر میں ایک تحریر نامہ پیش کرنے لگا ہوں، آپ اس کی تصدیق فرما دیں یا جس شک میں آپ کو اعتراض ہے اس کے بارے وضاحت فرما دیں تاکہ ان شرائط کی ایک پوسٹ سیو کر لی جائے۔ نمبر 1، گفتگو کی ابتدا میں 10-10 منٹ فریقین کو دیے جائیں گے۔ نمبر 2، پھر 5-5 منٹ پر گفتگو جاری رہے گی۔ نمبر 3، پہلی نشست 40 سے 50 منٹ کے دورانیہ پر مشتمل ہوگی۔ اگر مزید گفتگو کی گنجائش باقی رہی تو اگلی نشست پر گفتگو موقوف کر دی جائے گی۔ نمبر 4، فریقین مسلمات خصم پیش کرنے کے پابند ہوں گے۔ مسلمانوں کے نزدیک صحیح حدیث قابل قبول ہے، لہذا ہمیں صحیح حدیث ہی پیش کی جائے۔ نمبر 5، قرآن و حدیث کی تفاسیر و تشریحات قرون اولیٰ کے مفسرینوں شارحین حدیث کی معتبر ہوں گی۔ اس طرح ضرورت پڑنے پر عربی لغات کا سہارا بھی لیا جا سکتا ہے۔ آگے جناب قمر صاحب کہتے ہیں میں تو کوئی شرط نہیں لگا رہا تاکہ بات آگے بڑھ سکے، میں تو کوئی شرط نہیں لگا رہا تاکہ بات آگے بڑھ سکے۔ ٹھیک ہے جی، یہ اب میں نے عرض کیا کہ جو حتمی شرائط میں نے عرض کی ہیں کیا آپ کو قبول نہیں ہے؟ آپ وضاحت کر دیں تاکہ یہ بات ریکارڈ میں رہے۔ بصورت دیگر ہم آپ سے انہی شرائط پر مناظرہ کریں گے جو ہم نے درج کر دی ہیں، اور ان شرائط سے نہ خود ہٹیں گے اور نہ ہٹنے دیں گے، اور خلاف ورزی پر شکست تصور کی جائے گی۔ مربی صاحب پھر کہتے ہیں آپ اپنے دلائل میں آزاد ہیں اور میں بھی فیصلہ لوگ کریں گے کہ کس کے دلائل مضبوط ہیں۔ جو شکست سے ڈرتے ہیں وہی شرط در شرط لگاتے ہیں، جو شکست سے ڈرتے ہیں وہی شرط در شرط لگاتے ہیں۔ میں نے عرض کیا ہے چلیں ٹھیک ہے، آپ کا یہ آخری کمنٹ بتا رہا ہے کہ آپ کو تمام شرائط سے اتفاق ہے۔ اب آپ بتا دیں کہ کس دن اور کس وقت سکائے مناظرہ کیا جائے۔ آگے آپ کو یہ کمنٹ آپ کے یہ کمنٹ میرے پاس سیف ہیں، انشاءاللہ دوران مناظرہ اس کا جواب دوں گا۔ ٹھیک ہے جی، اور یہ بھی کہ یہ آپ کے لیے تحفہ ہوگا۔ اب یہ انشاءاللہ دوران مناظرہ قمر صاحب آپ کو یہ تحفہ پیش کریں گے، یہ ہائی لائٹ عبارت۔ ٹھیک ہے جی، جو کس سے ڈرتے ہیں وہی شرط در شرط لگاتے ہیں۔ یہ سکین بھی میں نے یہاں پیش کر دی ہے اور یہ ہائی لائٹ بھی عبارت کر دی ہے، اور دوران مناظرہ یہ تحفہ ایک کا دینا ہے آپ کو، یہ یاد رکھیے گا۔ کہتے ہیں آگے پھر ان کا کمنٹ ہے صرف وقت اور موضوع کے قواعد طے ہوئے ہیں، شرط کا مطلب دوسرے فریق کو اپنے دلائل دینے میں محدود کرنا ہے جو غیر منصفانہ ہے۔ میں نے پھر عرض کیا کہ آپ بتا دیں کہ کس دن اور کس وقت سکائے مناظرہ کیا جائے۔ کہتے ہیں جی اتوار کے دن۔ میں نے کہا مکمل دن تاریخ رقم کریں تاکہ محفوظ ہو جائے۔ ٹھیک ہے جی، اور آگے یہ پھر ٹائم کم ہے، یہ آڈیو نہیں میں سنا سکتا۔ آگے کہتے ہیں جی قمر صاحب کہتے ہیں اتوار 21 فروری 4 بجے شام UK ٹائم کے مطابق۔ میں نے پھر لکھا ہے کہ یعنی پاکستان کے 8 بجے، چونکہ مجھے پتا چلا ہے کہ 4 گھنٹے ٹائم پیچھے ہے UK کا پاکستان سے۔ پھر میں نے یہ لکھ دیا ہے کہ تاریخ مناظرہ یہ طے پایا ہے 21 فروری 2016 پاکستانی ٹائم کے مطابق 8 بجے شام اور UK کے ٹائم کے مطابق 4 بجے دوپہر۔ کیا یہ میں نے درست کہا ہے قمر صاحب؟ قمر صاحب آپ اچھا یہ آدھے کمنٹ میں نے جو ہے نا یہ والا، یہ میں آپ کو یہ بتا دوں کہ میں نے یہ اس لیے یہ کمنٹ کیا کہ مربی صاحب آدھے کمنٹ کر رہے تھے فیس بک کے اوپر اور آدھے کمنٹ کر رہے تھے ادھر، تو میں نے کہا بھائی ایک جگہ مکمل گفتگو کر لیں تاکہ وہ سیف تو ہو جائے، ریکارڈ میں تو آ جائے۔ مربی صاحب کے یہ دیکھ لیں
یہ ساری گفتگو آدھے کمنٹ ادھر کر رہے تھے آدھے کمنٹ ادھر کر رہے تھے، اور یہ کچھ کمنٹ ادھر ہوئے ہیں کچھ کمنٹ ادھر ہوئے ہیں، اور یہ دیکھیں یہاں پہ میں نے پھر ہار تک ان کو کہہ دیا ہے کہ واٹس ایپ پر بات چل رہی ہے وہی مکمل کریں، پھر میں آڈیو بنا کر پیش کر دوں گا، آپ بے فکر رہیں، ٹھیک ہے جی۔ اور یہ کہہ رہے ہیں کہ میں آپ کو ڈبیٹ کی تاریخ اور وقت واٹس ایپ پر بتا چکا ہوں، انشاءاللہ اس دن ملاقات ہوگی، اللہ حافظ۔ میں نے کہا جی اوکے جی اللہ حافظ جی۔ تو یہ آدھے کمنٹ ادھر ہو رہے تھے آدھے ادھر ہو رہے تھے، بہرحال جی یہ مربی صاحب کے ساتھ ٹائم ایک ٹیپ آ گیا ہے، مناظرہ اب ہوگا انشاءاللہ عزوجل وقت پر، اور اب یہ 9 بجے ہوتا ہے پاکستان کے ٹائم کے مطابق یا 10 بجے، اللہ ہی جانتا ہے اور ہوتا بھی ہے کہ نہیں۔ بہرحال یہ شرائط نامہ تھا قمر صاحب کی جانب سے، اور اس کی مکمل کارکردگی رپورٹ آپ کو پیش کر دی ہے، انشاءاللہ وقت آئے گا تو سب کچھ سامنے آ جائے گا، کون قرآن اور حدیث سے بات کرتا ہے اور حقیقت کیا ہے، حضرت عیسیٰ علیہ نبینا علیہ الصلوۃ والسلام کا رفع ہوا کہ نہیں ہوا، ان کا نزول ہوگا کہ نہیں ہوگا، یہ سب کچھ انشاءاللہ زیر بحث آئے گا وقت مقررہ کے اوپر۔ اپنی دعاؤں میں یاد رکھیے گا دوستو۔ مبشر شاہ آپ کی خدمت میں حاضر تھا اور یہ پوری رپورٹ عرض کر رہا تھا۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔